पी टी आई के पुरतशद्दुद एहतजाज में खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के वसाइल का भरपूर इस्तेमाल किया गया। तरबियत याफ्ता शरपसंद और गैर कानूनी अफगान शहरी एहतजाज में शामिल थे। 1500 शरपसंद मफरूर इश्तिहारी मुराद सईद के मातहत सरगर्म थे, जो खुद भी हमरा था। तर्जुमान वजारत दाखिला का कहना है, पुलिस रेंजर्स ने पुरतशद्दुद हुजूम को मुंतशिर करने के लिए लाइव एमुनिशन का इस्तेमाल नहीं किया। पाक फौज का पुरतशद्दुद हुजूम से न कोई टकराव हुआ, न ही वो तशद्दुद की रोकथाम के लिए तैनात थी। क़यादत के हमरा मुसल्लह गार जो मुजाहिरीन के मुसल्लह शरपसंदों ने अंधाधुंध फायरिंग की। पाक फौज की तैनाती का मकसद अहम तंसीबात को महफूज बनाना था। खुद साख्ता पुरतशद्दुद हालात में PTI क़यादत ने सूरत हाल संभालने के बजाय राह फरार इख्तियार की। PTI ने सोशल मीडिया पर मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया। मुबैयना हलाकतों की जिम्मेदारी कानून नाफिज करने वाले इदारों पर डालने की मज़मूम कोशिश की जा रही है। इस्लामाबाद के बड़े अस्पतालों की इंतजामिया ने हलाकतों की रिपोर्ट की तरदीद भी की। मन घड़त सोशल मीडिया मुहिम के दौरान पुराने AI से तैयार झूठे क्लिप्स का इस्तेमाल किया जा रहा है। बानी PTI की अडियाला जेल से मुंतकली की खबरों में सदाकत नहीं, वो अपने सेल में मौजूद हैं और उनकी सेहत बिल्कुल ठीक है। जेल जराई का कहना है, बानी PTI के सेल को थाना न्यू टाउन का हिस्सा करार दिया गया है। पुलिस ने बानी PTI के 28 सितंबर के एहतजाज के मुकदमे में गिरफ्तारी डाली है। जेल अस्पताल के डॉक्टर्स बानी PTI का रोजाना तिबी मुआयना करते हैं। उनका ब्लड प्रेशर और शुगर नॉर्मल है। वो 2 मरतबा वर्जिश भी करते हैं। जेल मैनुअल के मुताबिक उन्हें सहूलतें दस्तयाब हैं। मोबाइल डेटा सुस्त रवि का शिकार, सार्फिन अजियत से दो चार। कराची, लाहौर और पेशावर समेत मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में इंटरनेट की रफ्तार मुतासर होने से मुश्किलात का सामना। सार्फिन का कहना है, कई इलाकों में वाईफाई सर्विस में भी खलल आ रहा है। इंटरनेट सुस्त होने से ऑनलाइन कारोबार मुतासर हो रहा है। ऑनलाइन तालीम हासिल करने वाले तलबा को भी मुश्किलात का सामना है। चैंपियंस ट्रॉफी के वेन्यू पर डेडलॉक खत्म करने के लिए नया फार्मूला ज़ेर गौर। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान चाहता है नया फार्मूला कम से कम 3 साल के लिए तय किया जाए, जो तमाम ICC इवेंट्स पर लागू हो। चैंपियंस ट्रॉफी के शेड्यूल और वेन्यूज का मामला अगले 48 घंटे में हल होने का इम्कान। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी कहते हैं, चैंपियंस ट्रॉफी पर यकतरफा फैसला कबूल नहीं करेंगे। ऐसा रास्ता निकालेंगे जिसमें क्रिकेट की जीत हो। हमारे लिए सबसे जरूरी पाकिस्तान की इज्जत है। भारतीय क्रिकेट बोर्ड के सेक्रेटरी जय शाह ICC के चेयरमैन बन गए। ग्रेग बार्कले की जगह ओहदे का चार्ज संभाल लिया। जय शाह का कहना है, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का चेयरमैन बनना बाइस फख्र है। ICC डायरेक्टर्स और बोर्ड मेंबर्स की हिमायत और एतमाद पर शुक्रगुजार हूं। जय शाह के लिए पहला बड़ा चैलेंज चैंपियंस ट्रॉफी का मसला हल करना है। पाक जिम्बाब्वे पहला T20 आज खेला जाएगा। लाइव एक्शन शाम 4 बजे शुरू होगा। मैच के लिए कौमी प्लेइंग 11 का ऐलान। सलमान अली आगा क़यादत करेंगे। साइम अयूब, तैयब ताहिर, उमैर बिन यूसुफ और अब्रार अहमद टीम का हिस्सा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की क़यादत पर सबको इतमाद है। जुल्म करके हुकूमत ने अपने पांव पर खुद कुल्हाड़ी मारी। इस्लामाबाद एहतजाज के बाद बानी PTI की रिहाई की तहरीक मजीद मजबूत हो गई है। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ कहते हैं, अली अमीन गंडापुर की सरबराही में बानी PTI रिहाई की तहरीक मजीद जोर पकड़ेगी। हुकूमत समझती है कि जुल्म से तहरीक कमजोर हो गई है, तो ये उनकी भूल है। एक सूबे में से कुछ इंतशारी उठ के डिमॉन्स्ट्रेट ये करना चाहते हैं कि वो इस मुल्क को मफलूज कर देंगे। ये उनकी खाम ख्याली है, जो सियासत नहीं है, ये बददियानती है। फॉरेन टेररिस्ट को साथ बुलाते हैं, उनको वेपनाइज करते हैं, वेपनाइज करके दारुल खिलाफे पर हमला कर देते हैं। इज दिस अ जोक? स्टेट शुड एक्ट। जत्थों से इस्लामाबाद पर लश्कर कशी की जाती है। एक सूबे से कुछ इंतशारी मुल्क मफलूज करने की कोशिश करते हैं। ये लोग लाशें ढूंढने आ रहे थे, लेकिन इदारों ने मजमूम कोशिश को नाकाम बनाया। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान कहते हैं, एक शख्स का किरदार सिर्फ मुल्क में अफरा तफरी के साथ जुड़ा हुआ है। वजीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी कहती हैं,
جتھوں کے ذریعے فیڈریشن پر چڑھائی کرنے سے NRO نہیں ملتے۔ اب شدت پسند اور انتشاری ٹولہ دوبارہ اسلام آباد کا رخ کرنے کی غلطی نہیں کرے گا۔ کارکنوں کی اصل مجرم علی امین گنڈا پور اور بشرا بی بی ہیں۔ انہیں چھوڑ کر بھاگنے والے اب کس منہ سے کارکنوں کا دم بھر رہے ہیں؟ رانی PTI اور ان کی جماعت کو ختم کرنے کے لیے بشرا بی بی کافی ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی اور PMLN کا ایک اتفاق ہوا تھا اکٹھے حکومت چلانے کا، اس اتحاد کو چلانا تھا جو کہ اس طریقے سے نہیں چل سکی۔ 26ویں ترمیم جب ہوئی جس میں چیئرمین بلال بھٹو زرداری صاحب نے اپنا ایک رول پلے کیا، اس میں بھی کچھ کمٹمنٹس ہوئی تھیں جو کہ آنر نہیں ہوئی، جس کے اوپر ایک کمیٹی بنی ہے پیپلز پارٹی کی بھی اور PMLN نے بھی کمیٹی بنائی کہ ہمارے ساتھ جو کمٹمنٹ ہوئی اس کو آنر کیا جائے۔ پیپلز پارٹی کے بغیر میں سمجھتا ہوں کہ حکومت نہیں چل سکتی۔ پنجاب میں پاور شیئرنگ پر پیپلز پارٹی کو تحفظات ہیں۔ پنجاب میں برابری کی سطح پر نمائندگی کا وعدہ ہوا تھا۔ نون لیگ کے ساتھ ہونے والی کمٹمنٹ کو وفاقی حکومت نے اون نہیں کیا۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا حکومت چلانے پر اتفاق ہوا تھا، ہمارے بغیر حکومت نہیں چل سکتی۔ کرم میں سیز فائر کے اعلان کے باوجود مختلف مقامات پر فائرنگ، 6 افراد جاں بحق 8 زخمی۔ جھڑپوں اور گاڑیوں پر فائرنگ کے واقعات میں اب تک 130 افراد جاں بحق اور 186 زخمی ہو چکے ہیں۔ ڈیپٹی کمشنر کے مطابق کرم کے مختلف مقامات پر پولیس اور فورسز کے دستے تعینات ہیں۔ کرم کے حالات پر گورنر خیبر پختونخوا کی سربراہی میں کوہاٹ میں جرگہ، کمشنر کوہاٹ نے جرگے کی کارروائی شروع کی۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے پر عوام پریشان، کہتے ہیں حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں کم کرنے کے بجائے بڑھا دی۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کا اثر ہر چیز پر پڑے گا۔ سندھی کلچر ڈے پر شہر شہر تقریبات کا انعقاد، سندھی ٹوپی اور ادرک پہن کر سندھ کی ثقافت سے محبت کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی سندھ کے یوم ثقافت پر مبارکباد، کہا سندھ صوفیوں کی سرزمین ہے جو صدیوں سے امن اور محبت کی روشنی کا مینار رہی۔ آج کا دن وادی مہران کی بھرپور ثقافتی ورثے، شاندار روایات اور لازوال اقدار کا مظہر ہے۔ کراچی میں امریکی کونسل خانہ سندھ کے ثقافتی دن کی خوشیوں میں شریک، امریکی کونسل جنرل اسکاٹ ابوم کی مبارکباد، کہتے ہیں آج سندھ کی روایات کو خراج تحسین پیش کرنے کا دن ہے۔ اس سرزمین پر صوفیاء کرام کی تعلیمات اور شاعری نے ایسی نسلوں کو پروان چڑھایا جو رواداری، اتحاد، پرامن بقائے باہمی اور برداشت کی علامت ہے۔ جرمن کونسل جنرل ڈاکٹر راڈیگر بھی سندھی ثقافت کے رنگوں میں رنگ گئے۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری کی سندھی کلچر ڈے کی مبارکباد، کہا سندھی کلچر ڈے کی خوبصورتی سندھی اجرک اور ٹوپی ہے۔ سندھی کلچر ڈے کے حوالے سے سینٹرل پولیس آفس میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ خیبر اور وزیرستان میں چھتیں گرنے کے واقعات میں 8 افراد جاں بحق ہو گئے۔ خیبر کے علاقے زخخیل علاقہ میں گھر کی چھت گرنے سے 5 افراد جان سے گئے۔ جنوبی وزیرستان میں کمرے کی چھت گر گئی، باپ، بیٹا اور بیٹی جاں بحق ہوئے۔ لکی مروت میں شہید پولیس کانسٹیبل کرامت اللہ خان کی نماز جنازہ ادا، کرامت اللہ گزشتہ روز تھانہ پیزو پہ دہشت گردوں کے حملے میں شہید ہوئے تھے۔ نماز جنازہ میں DPO، پولیس افسران اور اہلکاروں نے شرکت کی۔ کراچی میں سی ویو کے قریب پاکستان ریفائنری کی لائن پراسرار طور پر پھٹ گئی، فرنس آئل سروس روڈ پر بہہ نکلا، مرمت کا کام جاری۔ پاکستان HIV کے خلاف قومی حکمت عملی کو مزید مضبوط اور مؤثر بنانے کے لیے پرعزم ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا ایڈز کے خاتمے کے عالمی دن پر پیغام، کہا آئیے ایڈز سے پاک ملک کے لیے متحد ہو جائیں، مساوات اور شمولیت پر مبنی حکمت عملی کے ذریعے ہی ہم HIV کے پھیلاؤ کو روک سکتے ہیں۔ غزہ میں اسرائیلی فوج کے حملے جاری، گزشتہ 24 گھنٹے میں مزید 100 فلسطینی شہید، جبالیہ پر اسرائیلی طیاروں کی بمباری میں 40 افراد جاں بحق، خان یونس میں 12 فلسطینیوں کی شہادتیں،
ورلڈ کچن سینٹر کے 3 اہلکار بھی اسرائیلی بمباری کا نشانہ بنے. وسطی غزہ میں سوپ بنانے والا معروف شیف بھی اسرائیل کے ڈرون حملے میں شہید. غزہ میں جنگ بندی کے لیے مذاکرات کا پھر آغاز. حماس کا وفد مذاکرات کے لیے مصر پہنچ گیا. اسرائیل میں نیتن یاہو حکومت کے خلاف احتجاج کا سلسلہ جاری. تل ابیب میں ہزاروں افراد کا مارچ. حکومت سے یرغمالیوں کو فوری رہا کرانے کا مطالبہ. لندن میں اسرائیلی جارحیت کے خلاف بڑا احتجاج. فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے چلی اور بوسنیا میں بھی ریلیاں نکالی گئیں. شام کے شہر حلب پر عسکریت پسندوں کے قبضے کے بعد روس نے جنگجوؤں پر فضائی حملے شروع کر دیے. روسی وزارت دفاع نے کہا فضائیہ نے شامی فوج کی مدد کے لیے عسکریت پسندوں کو نشانہ بنایا. شامی فوج نے دعویٰ کیا حملے میں درجنوں جنگجو مارے گئے. گزشتہ روز عسکریت پسندوں نے حلب کا کنٹرول سنبھال لیا. خلیج تعاون تنظیم کا اجلاس آج کویت میں ہوگا. خطے کی معاشی صورتحال پر بات ہوگی. امیر قطر سمیت دیگر خلیجی ممالک کے سربراہان کویت پہنچ گئے. ڈالر کی متبادل کرنسی لائے تو 100% ٹیکس لگاؤں گا. ڈونلڈ ٹرمپ نے برکس ممالک کو خبردار کر دیا. کہا بین الاقوامی معیشت میں امریکی ڈالر کے متبادل کی کوئی گنجائش نہیں. ٹرمپ نے بھارتی نژاد کشپ پٹیل کو ڈائریکٹر FBI نامزد کر دیا. اور لازوال دھنوں کے خالق نثار بزمی کا یوم پیدائش. چلو اچھا ہوا تم بھول گئے، اے بہارو گواہ رہنا، ایک حسن کی دیوی سے مجھے پیار ہوا تھا، اور دیگر لازوال گیتوں کی دھنیں ترتیب دی.